अहले कूफ़ा का अहले बैत तहार रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन खुसूसन हज़रत इमाम हसन मुजतबा इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा के साथ रवैया और अहले कूफ़ा का इमाम हसन हुसैन के साथ धोखेबाजी गदर और मकरो फ़रेब करके उनके ख़िलाफ़ जो उन्होंने साजिशें की और जो रवैया इख्तियार किया, मैं आपके सामने आज के दर्स में खुसूसन अहले तशय्यो की जो मोतबर और मुस्तनद किताबें हैं उन किताबों के रेफरेंसेस और हवालाजात की रोशनी में इस मौजू को इंशाल्लाह मुकम्मल करूँगा। ये सर दस मेरे पास किताब है मुल्ला बाकर मजलिसी की किताब जलाउल उयून ज़िंदगी चहारदा मासूम के नाम से। ये ईरान से छपी है। मुल्ला बाकर मजलिसी के नाम से कोई शिया ना आशना नहीं होगा, हर शिया हर राफजी को, बल्कि तमाम लोगों को, सुन्नी शिया तमाम जानते हैं कि मुल्ला बाकर मजलिसी अहले तशय्यो के बहुत बड़े एक नामवर आलिम हैं। मुल्ला बाकर मजलिसी ने अपनी किताब जलाल उयून जो उन्होंने 14 अहले बैत के बुज़ुर्गों के हालात ज़िंदगी पर लिखी है, इसके सफ़ा नंबर 435 पर और 445 पर और 432 और 47 पर और दीगर मकामात पे इस मौजू से मुतल्लिका रिवायात को ज़िक्र किया है। सफ़ा नंबर 432 पर वो वाक़या ज़िक्र करते हैं जब इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सुलह कर ली खिलाफत के मसले पर। वो इसलिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है बुखारी मुस्लिम में, प्यारे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये पेशगोई फरमाई हज़रत इमाम हसन मुजतबा के बारे में कि इन इब्नी हाज़ा सैयदुन, मेरा ये बेटा हसन सरदार है, सैयद है, इसके ज़रिए अल्लाह मुसलमानों के दो ग्रोहों में, दो जमातों में सुलह करवाएगा। और उस पेशगोई का इजहार इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अमीर मुआविया के साथ सुलह करने की सूरत में किया। जब सुलह की तो अब शिया ने कूफा, जो कूफा के शिया थे, इमाम हसन के साथी थे, जब उन्हें पता चला कि इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अमीर मुआविया के साथ सुलह कर ली तो इमाम हसन के वो खिलाफ हो गए और इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को तरह तरह की अजियतें दी। मुल्ला बाकर मजलिसी जलाल उयून के सफ़ा 432 पर लिखते हैं, चूँ आ मुनाफिका ई सुखना रा अज हजरत शुनीदन बयक दीगर नज़र करदन गुफ्तन। जब इमाम हसन मुजतबा से ये मामला अहले कूफा ने सुना तो एक दूसरे को बातें करके कहने लगे कि अज सुखना उ मालूम निशवत के मेखात बा मुआविया सुलह कुनन व खिलाफत राबा उ वा गुजारद, के इमाम हसन ने मुआविया के साथ खिलाफत के मसले पर सुलह करके खिलाफत उनको सौंप दी है। बस हमा बरखास्तन गुफ्तन, वो सारे इमाम हसन मुजतबा की मजलिस से उठे और उठ के खड़े होकर कहने लगे, ऊ मिसले पिदरश काफिर शुद, कि ये हसन भी अपने बाप की तरह काफिर हो चुका है, नाउज़ बिल्लाह। जिस तरह खवारिज ने हज़रत अमीर मुआविया के साथ मौला अली के तहकीम के मसले पर जो नारा लगाया था कि ला हुक्मा इल्ला लिल्लाह, अल्लाह के अलावा कोई हाकिम नहीं है, मुआविया भी मुशरिक हो चुका है और अली भी मुशरिक हो चुका है, नाउज़ बिल्लाह, हकम तस्लीम करके। वही बात इन्होंने कही, शिया ने, कूफा ने, कहने लगे कि ऊ मिसले पिदरश काफिर शुद, कि हसन तो अपने बाप की तरह काफिर हो चुका है। बखैमा आ हजरत रेख्तन, हजरत इमाम हसन मुजतबा का खैमा गिरा दिया, व असवाए हजरत रा गार्द करदन, और इमाम हसन का माल भी, सामान भी लूट लिया। हत्ता मुसल्ला हजरत रा अज ज़ेरे पाइश कशीदन, हजरत इमाम हसन मुजतबा का मुसल्ला भी उनके पाँव के नीचे से खींच लिया। रिदाए मुबारक शरा अज दोशिश रबूदन, और आपके कंधे पर जो चादर थी उस चादर को भी खींच लिया। पस असब खुद रा तलबीद व सवार शुद, इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला ने अपना घोड़ा मंगवाया, अपनी सवारी मंगवाई और उस पर सवार हुए। अहले बैत आ हजरत बकलील अज शियान दूर आ हजरत रा गिरफ्तन, और कुछ अहले बैत आपके साथ इमाम हसन मुजतबा रज़ियल्लाहु ताला के साथ वहाँ पहुँचे। इसी तरह शिया ने कूफा का रवैया इमाम हसन मुजतबा के साथ बयान करते हुए मुल्ला बाकर मजलिसी जलाल उयून के 435 नंबर सफ़ा पर लिखते हैं, जब उन्होंने ये रवैया इख्तियार किया तो इमाम हसन मुजतबा ने क्या फरमाया, हजरत फरमूद बखुदाए सौगंद के मुआविया अज बराए मन बेहतरस अज ई जमात, खुदा की कसम जिस तरह ये सलूक आज शिया ने कूफा मेरे साथ कर रहे हैं,
इनसे तो मुझे मुआविया बेहतर हैं। इहाँ दावा मी कुरंत के शिया मनंद व इरादे कत्ल मन करदन, ये दावा करते हैं कि ये हमारे शिया हैं और फिर हमारे ही कत्ल का इरादा भी करते हैं। वह माले मोरा गारत करदन, और मेरे माल को लूट लिया। बखुदा सोगंद कि अगर अज मुआविया अहदे बगीरम व खूने खुदरा हिफ्ज कुनम, खुदा की कसम अगर ये अहदो पैमान मैंने मुआविया के साथ किया होता और अपने खून और अपने जानो माल की हिफाजत का उससे वादा लिया होता, तो वो कभी भी मेरे जानो माल को और मेरे अहलो अयाल को कोई नुकसान ना पहुंचने देते। और फरमाते हैं बेहतरस अज बराए मन अज आंके इहा मोरा बकशन वजाए शवन अहलो अयाल व ख्वेशा मन, इससे बेहतर था कि मैं मुआविया के साथ मुआहिदा कर लेता ताकि मेरा माल और मेरी जान इन शिया ने कूफा से बच जाती। तो इस तरह का रवैया इन्होंने इख्तियार किया। सफ़ा नंबर 447 पर मुल्ला बाकर मजलिसी लिखते हैं कि शेख कशी बसनद मोतबर अज इमाम मोहम्मद बाकिर रदी अलैहिस्सलाम रिवायत करदास। शेख कशी रिजाल कशी में जो इनके बहुत बड़े आलिम हैं, इमाम हैं रिजाल कशी वाले, वो इमाम मोहम्मद बाकिर से सनद मोतबर के साथ रिवायत करते हैं कि रोज़े हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम दरखाना खुद नशिस्ता बूद, इमाम हसन मुजतबा एक दिन अपने घर में तशरीफ फरमाते, नागहा सवाराए आमद के ऊरा सफियान बिन लैला मी गुफ्तन, एक ऊँटनी पर या सवारी पर सवार शख्स इमाम हसन रजी अल्लाह तआला के पास आया जिसको सुफियान बिन लैला कहते हैं। बाल किताबों में सुफियान बिन लैल आता है और बाद में सुफियान बिन लैला, उसको सुफियान बिन लैला कहते हैं। गुफ्त, उसने आके कहा, ये किस वक्त कहा जब हज़रत मीर मुआविया से इमाम हसन ने सुलह कर ली, अस्सलामु अलैका ए जलील कुरिंदे मोमिना, नऊज़ बिल्लाह, ए मोमिनों को रुसवा करने वाले अस्सलामु अलैकुम। ये कौन था? कूफी था और शिया ने कूफा में था। सुफियान बिन लैल आके कहने लगा ए जलील कुरिंदे मोमिना, ए मोमिनों को रुसवा करने वाले, नऊज़ बिल्लाह। और यही बात रिजाल कशी में अलामा कशी ने जिल्द 1 के सफ़ा नंबर 327 पर बयान किया है कि सुफियान बिन लैल ने आके कहा, या मुज़िल्लल मुमिनीन, ए मोमिनों को रुसवा करने वाले। हजरत फरमूद इमाम हसन ने फरमाया, फरूद ए व ताजील मकुन, उतरा नीचे सवारी से, जल्दी न कर। पस फरूद आमद, वो जल्दी से उतर आया, पाए शुतरा बस अपनी सवारी को बांधा, व बखिदमत हजरत नशिस्त, और इमाम हसन की बारगाह में आके बैठ गया। हजरत फरमूद चे दानिस्ती कि मन जलील कुरिंदा मोमिनानम, तू मुझे क्यों कहता कि मैं नऊज़ बिल्लाह मोमिनों को जलील करवाने वाला हूं, तूने ये बात मेरे बारे में क्यों कही? गुफ्त, तो उस सुफियान बिन लैल ने कहा, बराए आंके अमरे इमामत रा अज गर्दने खुद अंदाख्ती व खिलाफत रा बईन तागी मलऊन गुजाश्ती, मैंने इसलिए तुम्हें मुज़िल्लुल मोमिनीन कहा है कि तुमने खिलाफत का अमर अपने गर्दन से उतार कर, नऊज़ बिल्लाह तमीर मुआविया के बारे में उसने कहा कि उस तागी और मलऊन के गर्दन में डाल दिया है कि हुक्म कुनंद बगैर आंचे खुदा फिरस्तादास्त, वो खिलाफ मा अंज़लल्लाह हुक्म करेगा, यानी अल्लाह के नाजिल करदा के खिलाफ कुरान और हदीस के खिलाफ फैसला करेगा। तुमने ये हुक्म अमर खिलाफत अपनी गर्दन से उतार कर मुआविया को खिलाफत क्यों सुपुर्द कर दी है? तो अब चूंकि ये फैसला उनकी मर्जी और मंशा के खिलाफ हुआ था, वो चाहते थे कि जो हम कहते हैं इमाम हसन हमारी मर्जी और हमारे हुक्म के पाबंद बन जाए, तो इमाम हसन ने अपनी मर्जी के साथ फैसला किया। तो इतनी बात पर वो इतने नाला हुए कि उन शिया ने कूफा ने इमाम हसन का माल भी लूट लिया, आपके पाँव मुबारक से मुसल्ला भी छीन लिया, चादर आपकी उतार दी और आपके साथ इतना नाजेबा रवैया और सलूक उन्होंने किया। इसी जलाउल उयून के सफ़ा नंबर 462 पर मुल्ला बाकर मजलिसी लिखते हैं, दर किताब एहतजाज रिवायत करदास कि मर्द बखिदमत हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम रफ़्त, एक शख्स इमाम हसन मुजतबा की बारगाह में आया। गुफ्त, उसने कहा, या इब्ना रसूल अल्लाह, गर्दनहाए मारा जलील कर दी, ए अल्लाह के रसूल के बेटे तुमने हमारी गर्दनों को जलील कर दिया है। वमा शियान रा गुलाम बनी उमैया गर्दानी दी, और हम शियों को तुमने बनी उमैया का गुलाम बना दिया है। ये किन्होंने कहा? शिया ने, कूफा ने कहा कि ए नबी के बेटे तुमने हमारी गर्दनों को जलील कर दिया
اور ہم شیعوں کو بنی امیہ کا تم نے غلام بنا دیا ہے۔ حضرت فرمود چرا گفت، حضرت یعنی امام حسن نے فرمایا کہ یہ تم کیوں کہہ رہے ہو؟ بس سبب آنکھ خلافت را با معاویہ گزاشتی، اس واسطے تم یہ کہہ رہے ہو کہ میں نے تمہیں ذلیل کر دیا، کہ میں نے خلافت معاویہ کے سپرد کر دی۔ حضرت فرمود با خدا سوگن کہ یاوری نیافتم، میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تم کبھی بھی میری حمایت نہیں کرو گے۔ اگر یاوری می یافتم شب و روز با او جنگ می کردم، اگر مجھے یہ توقع ہوتی کہ تم میرا ساتھ دو گے تو میں معاویہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا، تا خدا میانے من و او حکم کرن، ولیکن شناختم اہل کوفہ را و امتحان کردم اشارہ، لیکن میں نے اہل کوفہ کو پہلے سے میں جانتا ہوں، میں ان کو پہچانتا ہوں، اور ہم نے ان اہل کوفہ کا امتحان کر رکھا ہے۔ ودانستم کہ ایشا بکار من نمی آئین، مجھے پتا ہے کہ یہ اہل کوفہ ہمارے کام نہیں آئیں گے۔ عہد و پیمانے اشارہ وفائے نیس، ان کے وعدے میں کوئی وفا نہیں، یہ وفا کرتے نہیں ہیں، ان کے وعدے میں کوئی وفا نہیں ہے۔ انہوں نے حضرت علی کے ساتھ بھی وفا نہیں کی اور امام حسن کے ساتھ بھی وفا نہیں کی، اور انہیں وفا کی کوئی توقع نہیں ہے، اور یہی مستقبل میں بھی ہوا کہ ان اہل کوفہ نے امام حسین کے ساتھ بھی وفا نہیں کی۔ انہوں نے ہی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لے کر بلایا، اور اپنے آپ کو میں انشاءاللہ وہ خطی پیش کروں گا کہ وہ خطوط جو امام حسین کو لکھے وہ کن لوگوں نے لکھے تھے۔ تو فرماتے کہ وفائے نیز اشارہ وفائے نیز، ان اہل کوفہ میں وفا نہیں، بر گفتار و کردار عیشا اعتماد نیز، اور مجھے ان کی گفتار اور ان کے کردار پر کوئی اعتماد نہیں ہے۔ زبان شام بمن اس و دل شام بنی امیہ، ان کی زبانیں ہمارے ساتھ ہیں اور دل بنی امیہ کے، تو یہ وفادار نہیں ہے۔ تو ان روایات سے جو کہ بسند معتبر اہل تشیع کی معتبر کتابوں میں موجود ہیں، ان سے بالکل یہ بات واضح ہوتی ہے کہ امام حسن کے ساتھ بھی روا سلوک کرنے والے اور بے وفائی کرنے والے وہ شیعیان کوفہ تھے، اور امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ کو نقصان پہنچانے والے بھی یہی تھے، اور مولا علی کو بھی اہل کوفہ نے ہی شہید کیا، اور پھر امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی قدر کو جو ان کے ساتھ بے وفائی کی گئی ہے وہ بھی اہل کوفہ نہیں کی ہے۔ اس کا ثبوت میں آپ کے سامنے اسی کتاب سے پیش کروں گا جو کہ ملا باقر مجلسی کی کتاب ہے جلاء العیون۔ اسی کتاب جلاء العیون کے صفحہ نمبر 604 اور 605 پہ 604 اور 605 پہ وہ خطوط موجود ہیں جو اہل کوفہ نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو لکھے تھے۔ ان خطوط کا جو میں خلاصہ پیش کروں گا، خط نمبر صفحہ نمبر 604 ہے۔ پس عریضہ بئی مضمون بخدمت آ حضرت نوشتن، انہوں نے اس مضمون کا اہل کوفہ نے امام حسین کو خط لکھا۔ وہ خط کیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، این نامہ اس بسوء حسین بن علی علیہ السلام از جانب سلیمان بن سرد خزائی و مسیب بن نجبہ و رفاع بن شداد بدلی و حبیب بن مظاہر و سائر شیعیان او از مومنہ و مسلمانہ اہل کوفہ، سلام خدا بر تو باد، یعنی یہ تمام اہل شیعہ اہل کوفہ کی طرف سے امام حسین کے نام خط ہے۔ اور وہ خط کیا تھا؟ بدا کے ما در این وقت امام پیشوائے ناداریم، حضور اس وقت ہمارا کوئی امام اور پیشوا نہیں ہے، بسوئے ما توجہ نما، ہماری طرف توجہ فرمائیں، بابا شہر ما قدم رنجا فرما، اور ہمارے کوفہ شہر میں قدم رنجا فرمائیں، ما ہمگی مطیع توئیم، ہم ہر طرح سے آپ کے مطیع فرما بردار رہیں گے، شاید حق تعالی حق را برکت تو بر ما ظاہر گردانند، شاید اللہ آپ کی برکت سے ہمارے لیے حق ظاہر کر دے۔ و نعمان بن بشیر حاکم کوفہ در قصر امارت نشستاست، اور نعمان بن بشیر جو کوفے کا حاکم ہے وہ جو بادشاہی کا محل ہے اس میں بیٹھا ہوا ہے، در نہایت مذلت، نعوذ باللہ وہ نہایت ذلیل آدمی ہے، علیہ باللہ، وب جمعہ آ حاضر نمی شویم، اور ہم نعمان بن بشیر کے ساتھ جمعہ پڑھنے کے لیے مسجد میں بھی نہیں جاتے، و در عید بو بیرون نمی رویم، اور اس کے ساتھ ہم عید کے لیے بھی باہر نہیں نکلتے،
چوں خبر برسد کے شما متوجہ این صوب شدہ ایک اورا از کوفہ بروں می کنیم، جب ہمیں پتہ چلے گا کہ آپ کوفہ تشریف لا رہے ہیں تو ہم کوفہ سے نکلیں گے، تاب اہل شام ملحق گردد والسلام، تاکہ ہم آپ کے ساتھ اہل شام جو وہ وہاں ملیں اور آپ کے ساتھ ہو کہ آپ کا ساتھ دیں، والسلام، یہ سلام کیا انہوں نے۔ اور پھر اگلا خط صفحہ نمبر 605 پہ ہے، مضمون اس کا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، این عریضہ اس بخدمت حسین بن علی اد شیعیان و فدویان و مخلصان آ حضرت، یہ خط امام حسین کی طرف ہے، حضرت امام حسین بن علی کے شیعوں اور جانثاروں اور مخلصین کی طرف سے۔ اما بعد، بزودی خود را بدوستاں و ہوا خواہاں خود برساں، جلدی سے اپنے دوستوں اور اپنے حمایتیوں کی طرف تشریف لے آئیں کہ ہما مردم این ولایت منتظر قدوم مسرت لزوم تو ان، یہ سارے لوگ آپ کے آنے کے منتظر ہیں۔ وبسوئے غیر تو رغبت نمی نمائن، اور آپ کے علاوہ یہ کسی اور کو نہیں چاہتے، البتہ بے تجیل تمام خود را بئی مشتاقان مستحام برساں والسلام خیر ختام۔ اور یہ سارے مضامین اس بات کا بین ثبوت ہیں کہ امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات گرامی قدر کو کوفہ میں بلانے والے کون تھے؟ شیعان علی تھے، شیعان حسن تھے، شیعان حسین تھے۔ اور اسی کتاب کے اسی صفحے پر یہ لکھا ہے کہ جب امام حسین کی بارگاہ میں 12,000 نامہ از آن ناحیہ بآن جناب رسید، حضرت در جواب نامہ آخر این نوشت، جب 12,000 خط امام حسین کی بارگاہ میں کوفہ والوں کی طرف سے پہنچے تو امام حسین نے پھر ان کو خط لکھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خط لکھا، این نامہ است از حسین بن علی، یہ خط ہے حسین بن علی کی طرف سے بسوئے گروہ مومنہ و مسلمانہ و شیعیہ، یہ خط حسین بن علی کی طرف سے کوفہ کے مسلمانوں اور کوفہ کے مومنوں شیعوں کی طرف ہے، اور پھر سارا خط ملا باقر مجلسی نے یہاں رقم کیا ہے۔ ان خطوط سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اب کوفہ میں امام حسین کو بلانے والے کون تھے؟ شیعان علی تھے، شیعان کوفہ تھے۔ اچھا، جب انہوں نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی قدر کو کوفہ میں بلا لیا تو اب بلانے کے بعد انہوں نے امام حسین کا ساتھ دیا یا کہ ساتھ نہیں دیا؟ تو سب پر ظاہر ہے کہ امام مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ پر جب ہزاروں لوگوں نے بیعت کی اور انہوں نے خط امام حسین کو لکھ دیا، امام حسین جب واپس تشریف لے کے کوفہ میں، تو اہل کوفہ نے امام حسین کے ساتھ وفاداری نہیں کی بلکہ بے وفائی کی، اپنے عہد و پیمان کو توڑا، اور گویا کہ اہل کوفہ اور شیعہ نے کوفہ امام حسین کی شہادت کا سبب بنے۔ دیکھیں نا، کسی بندے کو اگر میں اپنے گھر اور اپنی جگہ پہ انوائٹ کرتا ہوں، دعوت دیتا ہوں، اور کوئی بندہ اس پر آ کے اس کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے، کوئی اس پر حملہ کرتا ہے، اور میں اپنے اس مہمان کا ساتھ نہ دوں اور اس اپنے محسن کا ساتھ نہ دوں، تو گویا کہ میں بھی اس حملہ کرنے والے اور اس اہانت کرنے والے کے ساتھ شریک ہوں گا۔ تو امام حسین کو کوفہ میں بلا کر اپنے گھروں میں دوڑ کے باقی چلے گئے اور امام حسین کا ساتھ نہ دیا، تو یہ ان کا ساتھ امام حسین کی شہادت میں حصہ پورے کا پورا ڈالتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کے جو بیانات ہیں وہ ڈائریکٹ اہل کوفہ سے آپ نے خطاب کرتے ہوئے جو بیانات ارشاد فرمائے ہیں، یہ اہل تشیع کی موت پر کتاب ہے علامہ طبرسی کی الاحتجاج۔ الاحتجاج علامہ طبرسی کی جلد 1 صفحہ 109 اور 11 پر، صفحہ 109 پر امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کا بیان موجود ہے۔ حزیم بن شریک اسدی کہتے ہیں، لما اعطی علی بن الحسین زین العابدین علیہ السلام بالنسبت من کربلا، جب امام حسین کو کربلا سے عورتوں کے ساتھ لایا گیا، وکان مریدن، اور آپ بیمار تھے، وَإِذَا نِسَاءُ أَهْلِ الْكُوفَةِ يَنْتَدِبْنَ مُشَقَّقَاتِ الْجُيُوبِ، اور اہل کوفہ کی عورتیں اپنے گریبانوں کو پھاڑ کر
امام حسین کی شہادت پر ندبہ یعنی نوحہ خوانی کر رہی تھیں. والرجال معہن یبکون، اور ان عورتوں کے ساتھ مرد بھی رو رہے تھے. کون؟ اہل کوفہ کے مرد بھی رو رہے تھے. ینتدبنا، اور عورتیں کیا کر رہی تھیں؟ نوحہ خوانی کر رہی تھی، ندبہ کر رہی تھی. مشققات الجیوب، اپنے گریبانوں کو پھاڑ کر. فقال زین العابدین علیہ السلام بصوت ضئیل، امام زین العابدین نے بڑی کمزور سی آواز میں فرمایا وقد نہکت العلت، یعنی بیماری نے انہیں اتنا لاغر اور کمزور کر دیا تھا. بڑی آہستہ آواز میں فرمایا ان ہؤلاء یبکون علینا، یہ لوگ ہم پر روتے ہیں. فمن قتلنا غیرہم، ان کے علاوہ ہمیں کس نے قتل کیا ہے؟ انہوں نے تو قتل کیا ہمیں اور اب ہم پر روتے ہیں. فاومت زینب بنت علی ابن ابی طالب علیہ السلام الی الناس بالسکوت، تو حضرت امام زین العابدین کی بات سن کے سیدہ زینب نے لوگوں کی طرف اشارہ کیا کہ خاموش رہنا، ان کے سامنے بات نہ کرنا. اور پھر مولا علی کی بیٹی سیدہ زینب نے وہاں خطبہ دیا، اور راوی روایت بیان کرتے ہیں کہ اس طرح خطبہ دیا کہ یوں لگتا تھا کہ جس طرح مولا علی خود بول رہے ہیں. حمد و صلات کے بعد آپ نے فرمایا اما بعد یا اہل الکوفہ یا اہل القتل والغدر والخزل والمکر، اہل کوفہ، اے دھوکے بازو، اے فراڈیو اور ذلیلو، اے مکارو، تم نے ہمیں بلایا. اتبکون اخی، صفحہ 111، اتبکون اخی، اب تم میرے بھائی پر روتے ہو. اجل واللہ فبکو، ہاں اللہ کی قسم رو. فانکم واللہ احریا بالبکا، تم رونے کے زیادہ لائق ہو، رونا ہی تمہیں جچتا ہے. فبکو کثیرن وضحکو قلیلا، فرمایا جاؤ اے لوگو، فبکو کثیرا، تم آج کے بعد بہت زیادہ رو گے. وضحکو قلیلا، اور بہت تھوڑا ہنسو گے. یعنی رونا تمہارا مقدر بن جائے گا اور تمہیں خوشی کبھی نصیب نہیں ہوگی. اب یہ کتاب اہل سنت کی کتاب نہیں ہے، اہل تشیع کی کتاب ہے الاحتجاج طبرسی، اور اس بات کو علامہ طبرسی نے بڑی شرح و بسط کے ساتھ تفصیل کے ساتھ بیان کیا. اور یہی واقعہ ملا باقر مجلسی نے جلال العیون کے صفحہ نمبر 710 پر بیان کیا ہے کہ امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفہ کے بازار سے گزر رہے تھے، جو داخل کوفہ شدن اہل کوفہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام را دیدن بسیا رنجور و نحیفس، امام زین العابدین جب سواری پہ اہل کوفہ کے پاس سے بازاروں سے گزرے، اہل کوفہ نے آپ کو دیکھا کہ بیماری کی وجہ سے بہت کمزور ہو چکے ہیں. وہ دست مبارکش را در گردن غل کردان، آپ کے ہاتھوں کو باندھا ہوا ہے. مخدرات استار عصمت را برشترا برہنہ سوار کردہ ان، اور اہل بیت طہار کی عصمت والی عورتوں کو اونٹوں پر بغیر زینوں کے بٹھایا ہوا ہے. صدا بنوہا و شیون و گریا بلند کردن، لوگ کہتے ہیں، لکھتا ہے کہ نوحہ خوانی اور آہو بکا کی آوازیں بلند تھیں. حضرت آواز ضعیف گفت، امام زین العابدین نے بڑی کمزور سی آواز سے کہا شما برما نوحہ و گریا می کنیت، تم اب ہم پر نوحہ خوانی اور نوحہ خوانی کرتے روتے ہو. پس کہ مارا کشتہ است، ہمیں کس نے قتل کیا ہے؟ ہمیں کس نے قتل کیا؟ تم ہی نے تو ہمیں قتل کیا ہے، اب ہم پر روتے ہو. اس کے بعد حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان بھی ملا باقر مجلسی نے ذکر کیا، اور پورا خطبہ ذکر کرنے کے بعد آخر میں لکھتے ہیں کہ سیدہ زینب فرماتی ہے خود را مخلد در جہنم گردانی دے، اپنے آپ کو ہمیں قتل کر کے تم نے جہنم میں گرا لیا. آیا شما برما گریا و نالا می کنیت، آیا اب ہم پر تم روتے ہو اور واویلا کرتے ہو. خود مارا کشتہ عید و برما می گریت، ہمیں خود ہی قتل کر کے اب خود ہی ہم پر روتے ہو. تو امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی قدر بھی اور سیدہ زینب بنت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی قدر بھی الزام شیعہ نے کوفہ کو دیتی ہیں، کیونکہ ان دھوکے بازوں نے، ان وعدہ خلافوں نے خود امام حسین کو 12,000 خط لکھ کے بلایا، اور بلانے کے بعد امام حسین کے ساتھ وفا نہیں کی. تو اس سے بالکل واضح ہو جاتا ہے اور یہ سراغ مل جاتا ہے کہ قاتلان حسین کون تھے. تو ان روایات سے قاتلان حسین کا سراغ